सूरज की रोशनी धीरे धीरे उफ़क़ से फूटने लगी थी। मलकी जैसा अंधेरा अब भी मौजूद था। चिड़ियाएँ चहचहा कर सुबह होने का पता दे रही थीं। पौधों में लगे फूल धीरे से खिलने लगे थे। 400 फेरे सरसों के खेत, दूर दूर बने कच्ची मिट्टी के मकान और उन मकानों से उठता धुआं वहाँ दिन शुरू हो जाने का पता दे रहा था। गुलाबी आंचल ओढ़े वो लड़की सरसों के खेत में भागती हुई पगडंडी पर कदम लड़खड़ाने से बचाने को कभी कभी हाथों को हवा में ऊंचा करके अपना तवाज़ुन बरकरार कर रही थी। मीरब रुक, पीछे से उसके पीछे दौड़ता वो लड़का उसे मज़ीद तेज़ी से भागने पर मजबूर कर रहा था। मैं नहीं रुकने वाली खबीस इंसान, वो भागती हुई फूली हुई सांसों समेत बोली। सुन मीरब, मेरी बात तो सुन ले, उसने उसके पीछे भागते कहा। मैं नहीं रुकूंगी, इतनी पागल थोड़ी हूँ, उसने सुलग कर कहते जैसे ही कदम सड़क पर रखे उसका पैर मुड़ा था। वो गिरी पर हिम्मत करके वो दोबारा उठी थी। ऊंची नीची सड़क पर भागते भागते उसने पीछे मुड़कर देखा। वो अब उसके पीछे नहीं था। भागना उसने अब भी नहीं छोड़ा था कि एकदम उसका नाजुक वजूद किसी फौलादी वजूद से टकराया। डर व खौफ के मारे उसके हलक से चीख बरामद हुई। उसके चीखने पर मुकाबिल के माथे पर शिकनों का जाल बिछा था। चीखो मत, उसने उसे खुद से दूर झटक कर कहा। जी माफ़ी, उसने सर पर आंचल दुरुस्त करके साइड से निकल जाना चाहा कि मुकाबिल की आवाज़ पे वो रुकी। इतनी सुबह तनतनहा अकेली लड़की, खेतों से निकलकर भागती आ रही हो लड़की, क्या करने गई थी? उसने करख्त लहजे में पूछा। उसकी बात का मफहूम समझते मीरब के तो सर पर लगी और तलवों पर बुझी। कहना क्या चाह रहे हैं आप? उसने सुलग कर उसके मुकाबिलाते कहा। वही जो तुम करके आ रही हो, वही सर्द बेतासुर लहजा। आप होते कौन हैं मुझ पर इतना घटिया इल्ज़ाम लगाने वाले? मीरब ने मुकाबिल खड़े शख्स को जलती आंखों से घूरा। इस गांव का अगला सरदार, उसने गर्दन अकड़ा कर कहा। गांव के अगले सरदार हैं तो सरदारों वाली हरकत करें। ऐसी गिरी हुई बातें अक्सर शख्सियत भी गिरा देती हैं, उसने एक एक लफ्ज़ चबाकर कहा। बहरोज़ चौधरी की आंखें ताजुब से ही फैली थीं। वो तो इस लड़की को कोई आम लड़की समझ रहे थे, पर शायद ये आम दिखने वाली लड़की बेहद ख़ास अंदाज़ व अतबार रखती थी, जिसका अंदाज़ा उन्हें बखूबी हो चुका था। बहुत खूब, उसने आंखों में ढेरों चमक लिए कहा। उसने उसकी बात पर आंखें घुमाई। उसने एक कदम एक बार फिर आगे बढ़ाने चाहे थे कि वो उसकी आवाज़ सुनकर रुकी। दिन का उजाला अभी मुकम्मल नहीं निकला और तुम जवान जहान लड़की घर से बाहर निकली फिर रही हो, उसने कदरे संजीदगी से कहा। ये आपले लेने अम्मा ने भेजा था। वो तनक कर वापस उसके मुकाबिल आई, हाथ में पकड़े आपलों का थैला उसकी आंखों के पास ले जाकर लहराया। क्या तुम्हारी माँ को खबर नहीं हुई कि तुम हसीन हो, जवान हो, तुम्हारे साथ कुछ भी हो सकता है? वो उसे बगौर तकते बोला तो गुस्से से उसके नथने फूल गए। वो बिना मज़ीद कुछ कहे अपने घर की तरफ बढ़ गई। ज़मीनों पर चलता झगड़ा दो सरदारों का था, पर उनके साथ जमा हुए लोग बिना अपने किसी मफाद के महज तफरी का सामान करने अपने घरों से निकलकर अपने पसंदीदा सरदारों की टीम का हिस्सा बन गए थे। दोनों एतराफ़ एक दूसरे पर बंदूकें ताने खड़े वो तमाम लोग महज तफरी का सामान कर रहे थे, पर कौन जानता था कि कब न जाने कैसे तफरी का सामान करते, कैसे यहाँ मातम का समा बन जाना था। एक हफ्ते से ज़मीन पर चलता झगड़ा उरूज पर था, और कहते हैं ना, हर उरूज को ज़वाल है। चौधरी मिर्ज़ा हसन के दोनों बेटे भी वहाँ मौजूद थे। यकदम जंग ने ज़ोर पकड़ा, मामला गर्म हुआ और सबकी बंदूकें एक दूसरे पर तन गईं। मुखालिफ पार्टी से एक बंदा सामने निकल कर आया। चौधरी अफरासियाब, जो कि 16-17 साल नौउम्र लड़का था, उसने मुखालिफ पार्टी के एक शख्स को बंदूक ताने अपनी तरफ बढ़ते देखा तो वो एकदम डर कर भागा, पर वो शख्स ना रुका। उसने उसके कंधे पर गोली चलाई। गोली सीधा कंधे पर लगी। वो नौउम्र लड़का तड़प कर नीचे बैठा। बंदूक थामे खड़े बंदे ने एक और गोली सीधा उसके सीने पे दिल के मुकाम पर उतारी तो एकदम वो कश खाकर ज़मीन पर सजदा रेस हो गया।
چودھری بہروز کی نظر جیسے ہی اس کے وجود پر پڑی وہ بھاگتا ہوا اس تک آیا، پر شاید تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ دوسری پارٹی کے تمام فریق بھاگ چکے تھے۔ چودھری بہروز نے اپنے چھوٹے بھائی کو گود میں اٹھایا۔ پاگلوں کی طرح وہ اسے اسپتال کے لیے لے کر بھاگا تھا، پر اسپتال پہنچنے تک وہ جان کی بازی ہار چکا تھا۔ چودھریوں کی حویلی پر مانو غموں کا پہاڑ ٹوٹ پڑا تھا۔ مخالف پارٹی کے تمام لوگ بھاگ چکے تھے۔ وہ تمام مرد علاقہ ہی چھوڑ کر بھاگ چکے تھے۔ رہ گئی تھی تو محض ان کی عورتیں۔ جس شخص نے گولی چلائی تھی اس شخص کو سب لوگ جانتے تھے۔ وہ ان کے ایک گاؤں کا ہی بندہ تھا۔ حیات عالم ایک عام کسان تھا، پر ایک عام سے کسان کی ایک جرأت اسے کتنی بھاری پڑنے والی تھی، شاید اس بات سے وہ کسان بے خبر تھا۔ وہی ہوا جو ایسے علاقوں میں ہوتا تھا۔ پولیس آئی، اپنے علاقے کا معاملہ کہہ کر انہیں چلتا کر دیا اور پھر جرگہ بٹھایا گیا تھا۔ جرگے میں حیات عالم کی بیوی کو بلایا گیا۔ جرگے میں پیسوں یا پھر ونی خون بہا کو رکھا گیا، جس میں سے چودھریوں نے خون بہا کا انتخاب کیا، کیونکہ ان کے بھائی اتنے ارزاں تھوڑی تھا کہ اس کا قتل چند نوٹوں کے واسطے معاف کر دیتے۔ خون بہا میں حیات عالم کی بیٹی میرب حیات عالم کو ونی کر دیا گیا۔ میرب حیات عالم کا نکاح چودھری بہروز سے کر دیا گیا، اور پھر ایک بار پھر وہی خون بہا کی داستان شروع ہو گئی جو شاید ان جاگیرداروں کے ہاں برسوں سے چلتی آ رہی تھی۔ نام کیا ہے تمہارا؟ میرب کے سامنے بیٹھی سفید دوپٹے کے حالے میں بیٹھی پرشفیق عورت نے نرم لہجے میں پوچھا۔ میرب، اس نے دھیرے سے کہا۔ بڑا پیارا نام ہے، انہوں نے نم آنکھوں سے کہا۔ شنو؟ اماں جی نے شنو کو آواز لگائی، جو کسی بوتل کے جن کی مانند وارد ہوئی۔ جی اماں جی، اس نے سعادت مندی سے سر جھکا کر کہا۔ اسے بہروز کے کمرے میں لے جاؤ، انہوں نے شنو کو دیکھ اسی نرم لہجے میں کہا۔ جی اماں جی، سعادت مندی کی حدود پار کرتے شنو نے میرب کو اپنے ساتھ چلنے کو کہا۔ وہ خاموشی سے اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگی۔ ایک کمرے کے دروازے کے پاس رک کر شنو نے اسے ایک اندر جانے کا اشارہ کیا اور وہ خاموشی سے اندر چلی گئی۔ اندر گھستے ہی اس نے گہرا سانس لیا اور سامنے پڑے دیوان پر جا بیٹھی۔ اسے کچھ تسلی ہوئی تھی، نہیں تو وہ بہت خوفزدہ ہو چکی تھی، پر ضروری نہیں تھا ہر کوئی اس سے نرمی کا برتاؤ کرتا۔ یہ سوچ کر ہی اس کی کالی سی آنکھوں میں آنسو چمکے تھے۔ وہ گہری نیند میں غرق تھی کہ یکدم کسی نے اسے جھنجھوڑ کر اٹھایا۔ ہمت کیسے ہوئی تمہاری یہاں اتنے سکون سے سونے کی، ہماری زندگیوں کا سکون برباد کر کے؟ سکون سے تو میں بھی تمہیں نہیں رہنے دوں گا۔ وہ اسے بازو سے کھینچ کر اٹھاتا اس پہ جھکا، غصے سے چیخ رہا تھا۔ اسے اس کی سرخ آنکھیں دیکھ یکدم خوف آیا تھا۔ خشک ہوتے لبوں کو تر کرتے اس نے کچھ کہنے کے لیے منہ کھولنا ہی چاہا تھا کہ اس کے اگلے الفاظ اس کا دماغ گھما گئے تھے۔ تم جیسے گھٹیا لوگ، میں جانتا ہوں تم کس گھٹیا باپ کی گندی اولاد ہو۔ وہ تو مانو اس کے کانوں میں سیسا اونڈیل گیا تھا۔ ہمت کیسے ہوئی میرے باپ کے بارے میں یا میرے بارے میں ایسے الفاظ استعمال کرنے کی؟ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کر سرکش لہجے میں کہتی اسے مزید سلگا گئی تھی۔ جیسے ہوتے ہیں ویسے ہی ہوئی ہے ہمت، اور تم کون ہوتی ہو مجھ پر میری ہمت کا بتانے والی؟ غلام ہو تم ہماری، ونی ہو کر آئی ہو تمہاری اتنی لمبی زبان مشکل میں ڈال دے گی تمہیں۔ اس کے بال مٹھی میں دبوچتا حقارت سے بولا۔ اگر آپ سوچ رہے ہیں نا کہ میں ڈر جاؤں گی اور آپ کی کسی غلط بات کو برداشت کروں گی تو یہ آپ کی سوچ ہے۔ وہ ابھی باز نہ آئی۔ وہ اس کی ہمت دیکھ تمسخر سے ہنسا تھا۔ بہت دیکھی ہیں تم جیسی دو کوڑی کی عورتیں، اس کے بالوں کو مزید سختی سے دبوچتا نفرت آمیز لہجے میں بولا۔ دیکھی ہوں گی، پر میرب حیات نہیں ہوگی۔ وہ اس کی گرفت سے اپنے بال آزاد کرانے کی کوشش کرنے لگی۔ زبان کو لگام دو اپنی، اس نے اس کے چہرے پر اپنی 5 انگلیاں چھاپ دیں۔ میرب کی آنکھ سے ایک آنسو ٹپکا۔ نہیں دوں گی، ضدی تو وہ بھی صدا کی تھی۔ اگر اس زبان کو لگام نہ دی تو بہت پچھتاؤ گی، وہ اسے گردن سے دبوچتا بولا۔ اگر میں نے غلط کو غلط نہ کہا نا، خاموشی سے ظلم سہتی رہی تو اور بھی پچھتاوا ہوگا، وہ بمشکل بولی۔ اس کا چہرہ سرخ ہو چکا تھا، اب تو اسے سانس لینے میں بھی دقت ہو رہی تھی کہ مقابل نے ایک جھٹکے سے اس کی گردن چھوڑ دی۔ وہ کھانستے ہوئے اس کے پاس سے اٹھی تھی۔ وہ بیڈ پر اس کے بے حد قریب بیٹھا تھا اور اس کی قربت میرب حیات کو کسی صورت منظور نہیں تھی۔